मई का ऐलान हो चुका है। यकम मई का ऐलान हो चुका हुआ है। जिसके दिल में दर्द नहीं है ना, वो बेशक हाथ नीचा करे। हमें तो वो वीडियो देखने के बाद जब वो बच्चियों के जहाँ जबड़े निकले हुए हैं, किसी का बाजू नहीं है, हाथ नहीं है, तो क्या आप यकम मई बरोज जुमेरात बैठ के अभी तो बात करनी है आपसे, थक गए हो तो फिर हुजूर का गुलाम बैठे। फिर यकम मई बरोज जुमेरात सुबह 10 बजे, कितने बजे? हर बंदे ने फैदाबाद के पुल पर जरूर पहुंचना है इंशाअल्लाह। नहीं गल्ला नाल नहीं, ऐਵੇਂ नहीं, गल्ला नाल नहीं, अमरी तो जिन्हें आना है ते अपना तैयारी करके आना है। मेरे जुमले समझ जाओ, तैयारी करके आना है। नहीं तुझे खेले, मैं कह रहा तैयारी करके आना है इंशाअल्लाह। तैयारी करके आना है और हमने बताना है कि हम किबला अव्वल की हिफाजत के लिए खड़े हैं। हम किबला अव्वल की हिफाजत के लिए उलमा हो, सुलहा हो, बुजुर्ग हो, बच्चे हो, सब ने आना है। कल क़यामत के दिन और तो कुछ ना हो तो हम गजा के मुसलमानों के लिए ये कहेंगे, यार जो हमारे पास में था हम आपके लिए मैदान में लेकर आ गए। सुबह 10 बजे बरोज जुमेरात पहुंचेगा अरफत में। अगर कोई जारी बात है, ये है तो यहूदियों के गुलाम ना है, तो जारी बात है ये ट्रम्प के गुलाम है, सारे ट्रम्प के गुलाम है ना भाई। अगर ये ना गुलाम होते तो फिर हमारा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब आपके करीब जो मौलवी बैठे हैं वो आपको कभी भी ये बातें नहीं करेंगे। हम आपसे कहते हैं कि वल्लाह हम आपके दुश्मन नहीं है। आपको लोग गलत रिपोर्टें देते हैं, ये मुखबर गलत रिपोर्टें पहुंचाते हैं आपको। हम आपके दुश्मन नहीं है। हम तो चाहते हैं कल क़यामत के दिन जब सलाहुद्दीन अय्यूबी खड़ा हो, महमूद गज़नवी खड़ा हो, सुल्तान इल्तुतमिश खड़ा हो, कुतुबुद्दीन ऐबक खड़ा हो, शहाबुद्दीन गौरी खड़ा हो, महमूद गज़नवी खड़ा हो, जनाब आगे खालिद बिन वलीद खड़े हो, और मुसन्ना खड़े हो, शराहबील खड़े हो, और काका खड़े हो, बिलाल हबशी खड़े हो, तो सब में आप ही हमें नजर आए। हम चाहते हैं जनरल साहब आप उस सब में हमें नजर आए। हम चाहते हैं जब सलाहुद्दीन अय्यूबी की बारी आए तो पीछे पीछे आप ही हमें चलते हुए नजर आए। अगर आप चाहते हैं तो आज आप इस तरह ऐलान करें जिस तरह खालिद बिन वलीद ने कैसर और किसरा के नाम ऐलान किया था। क्या ऐलान किया था? खालिद बिन वलीद ने अपना खत लिखा। जिस तरह आपको ट्रंप ने कहा था ना कि हमने गजा को सफा हस्ती से मिटा देना है, तो आप अपना जीएसटी में बैठकर पीटीवी का स्पीकर सामने रखकर कहते हैं कि यारा हम जो भी हैं गुनाहगार हैं लेकिन गद्दार नहीं है। मेरा पैगाम सुन, मिन खालिद इब्न वलीद ला रुस्तुम व मेरान व मलाए फारिस वस्सलामु अला मन इत्तबअल हुदा अम्मा बाद फइन्ना नदुकुम इस्लाम फइन बैतुम आदुल जिज़्यत अय्यदुम व अंतुम सागिरून फइन बैतुम इन्नमा अना कौमन युहिब्बुनल मौता कमा युहिब्बुल हाजिमुल खमरा। हम चाहते हैं जनरल साहब आप ये ऐलान करें, कसम बखुदा अल्लाह की मदद आ जाएगी। साहबा कहते हैं कि जब हम 305 बेसरो समाने के आलम में जो हमारे पास सब तलवार थी, तीर था, नेजा था, खजूरें थी, जो भी था, जब हुजूर ने फरमाया ना बदर की तरफ चले तो साहबा कहते हैं हम जब बेसरो समाने के आलम में पहुंच गए ना तो साहबा कहते हैं रात के आखिरी पैर हमें आवाज आई अक़दिम हैज़ुम अक़दिम हैज़ुम अक़दिम हैज़ुम। तो साहबा कहते हैं हम हुजूर की बारगाह में आए, कहा या रसूलल्लाह ये किसकी आवाज है? हुजूर ने फरमाया ये जिब्रील घोड़ा पकड़ कर आ रहे हैं, ये मीकाईल घोड़ा पकड़ कर आ रहे हैं, ये इसराफील घोड़ा पकड़ कर आ रहे हैं। हम चाहते हैं जनरल साहब आप ऐलान तो करें यार, आप करम तो बढ़ाए, फिर देखिए अल्लाह की मदद आती है या नहीं। आप खड़े तो हो, तारीख आपका नाम सलाहुद्दीन अय्यूबी की सब में लिखेंगे। खुदा के लिए आप खड़े हो, आप सैयद भी हैं, हाफिज भी हैं, तो आप कसम बखुदा खड़े होने की देर है, देखना अल्लाह की मदद आ जाएगी। जब साहबा मैदान बदर में पहुंच गए ना तो अल्लाह ने फरमाया 3000 फरिश्ते, 5000 फरिश्ते। तो जब ये सारे फरिश्ते पहुंच गए, मैदान का मार्का लग गया, तो अल्लाह ने जिब्रील को हुक्म दिया जिब्रील मेरे पास आओ। जिब्रील जब अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुआ, अल्लाह ने फरमाया जिब्रील जाकर मेरे हबीब के कान में ये कह दो कि अन्नी माअकुम, रब कहना मैं भी तुम्हारे नाल। जनरल साहब जब साहबा ने कहा ना हम आपको सुना रहे हैं, आप कुरान सुनाते हैं, हम आपको सुना रहे हैं, आप ये पढ़े और ये निकले, मर्द ऐसे जाना है।
مر تو جانا ہے. کتنے پچھلے لوگ آئے چلے گئے. ہم چاہتے ہیں قسم بخدا آپ اعلان کریں جہاد فی سبیل اللہ کا, تہاڈا مقبرہ بنانا ساڈا کام ہے. قسم بخدا تہاڈا مقبرہ اساں بناواں, تہاڈی جُتیاں سر تے رکھاں گے, تسی جہاد واسطے اعلان دے. اور موت قسمت والے نوں آندی اے جی 5 کروڑ عوام میں جو ممتاز قادری نہیں موت آئی سے یار. موت کسی کسی نوں اعلان تے کرو, نکلو تو صحیح, قدم دے بتاؤ. یہ اللہ کا فیصلہ ہے. اللہ اس قوم کی مدد نہیں کرتا. ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اللہ فرماتا ہے پہلے تم اللہ کے دین کی مدد کرو, پہلے اللہ کی مدد کرو, پھر اللہ تمہاری مدد بھی کرے گا, تمہارے قدموں کو ثابت قدم بھی رکھے گا. آپ نکلے تو صحیح, آپ اعلان تو کریں. قسم بخدا ٹرمپ بھی ڈھہ پائے گا, مودی بھی ڈھہ پائے گا, نتنیاہو بھی ڈھہ پائے گا, پوری دنیا پر حضور کے دین کا پرچم بلند ہو جائے. آپ نکلو تو صحیح, آپ نکلے تو صحیح. آپ اعلان کریں. بے شک افواج پاکستان پیچھے رہے, ہمیں آگے کر دیں. آپ پیچھے چلیں ہمارے, ہم آگے چلیں. ہمیں بے شک اسرا بھی نہ دیں. ہمارا بابا ہمیں ایٹم بم لبیک کا نعرہ دے گیا. آپ سوچے نا یارا, ہم یہاں ابھی ٹھلتے نہیں ہیں. ابھی یہاں ہم ٹھلتے نہیں ہیں. یہاں ہم اپنے آپ سے باہر ہوتے ہیں جب نظر آنا سامنے یہودی کھڑوتا, جب نظر آنے کا سامنے بیت المقدس کا گنبد نظر آئے گا, تو پھر جب ہمارے ہاتھ میں تلوار نہیں ہوگی, ہم نے آگے لبیک کا نعرہ لگانا ہے, تو پھر عبداللہ بن رواحہ کی طرح وہ شعر پڑھیں گے, خلو بن الکفار عن سبیلی الیوم نضربکم علی تنزیلی. یہ ساری گلاں اس دن سے پڑھیں گے. پھر الیوم نضربکم علی تنزیلی ضربا یزیل الحام عن نکیلی ویزل الخلیل عن خلیل. ہم کہیں گے اوے یہودیوں ہٹ جاؤ, اج حضور دے غلام آ رہے ہیں, اسی یار نو یار دی خبر نہیں رہ جانی, اسی اج مٹو گدنا بن کے رکھنا. سمجھ آ رہی, اور سمجھ آ رہی میری بات؟ دلیر بنے. میں آپ کو سچ میں مشورہ دے رہا ہوں. ہماری آپ کو باتیں نہ بڑی توڑ مڑوڑ کر پیش کرتے ہیں. ہو سکتا ہے ہمارے اس مارچ کا اعلان بھی آپ کو بڑا توڑ مڑوڑ کر, قسم بخدا ہم چاہتے ہیں کہ آپ اعلان کریں, ہم آپ سے آگے چلیں گے. آپ اعلان کرنے کی دیر ہے. آپ کہیں بھائی ہم جو بھی ہیں ہم آ رہے ہیں. یار اسلام کی نا ویسے ساری معیشت کا دار و مدار جہاد فی سبیل اللہ پر ہے, مال غنیمت پر ہے اسلام کی ساری معیشت کا دار و مدار. آپ مجھے بتائیں جب ہم امریکہ فتح کر لیں گے, سڑک قرضہ اترے گا یا نہیں اترے گا؟ صحابہ کہنے ہیں, سنو ذرا, صحابہ کہنے ہیں اسی غزوہ خیبر فتح نہیں کیتا سی نا, غزوہ خیبر تاں تک سانو کھجور بھی میسر نہیں سی. صحابہ کہنے سی یعنی غزوہ خیبر فتح ہویا 7 ہجری دے وچ, تے 13 تے 7 کتنے ہوئے؟ 20 ہوگا. صحابہ کہتے ہیں نا جو غزوہ خیبر فتح ہویا نا جی 20 سال کے بعد رکھ کے کھجور. یہودیوں کو بڑا مال ہے. مولا کائنات کھبے ہاتھ میں چکیا نا خیبر کا دروازہ. مولا کائنات وہ پیر صاحب کہاں ہیں؟ وہ مولوی صاحب جو علماء کہتے ہیں جی ہم تو ہمارے باپ مولا علی ہیں, ولایت کے سارے پیروں کی ولایت مولا علی سے ہے نا, تو ہم حضور سے آپ پوچھتے ہیں مولا کائنات آپ قدموں کا حضور آپ بتائیں جب آپ کے سامنے بڑا گنڈا عمر بن عبد الود مقابل میں ہے تو آپ نے کیا ایسے کر کے بات کی, ایسے کر کے بات, جب آپ کے مقابل میں مرحب آیا تو آپ نے ایسے کر کے بات کی, ایسے کر کے آپ نے فرمایا نہیں یارو میں تو اینج کر کے گل کی. انہوں نے کیا قد علمت خیبر وانی مرحبو, تو میں پھر حضور دا غلام سی, تو میں شیر سی. وہ شیر نہیں, کاغذی شیر نہیں, کاغذی شیر نہیں, ٹھپے والا شیر نہیں, نون لکھا شیر نہیں, حقیقی شیر, حقیقی شیر. امام المشارق والمغارب مولا کائنات. اور میں جب مرحب نے حضور کے دین کو للکارا دیا اور چیلنج کیا تو فرمایا پھر میں ایسے کر کے باہر آیا, ایسے کر کے. پھر ہم مولا کائنات کی سنت ادا کرتے ہوئے یہودیوں کہیں گے یاد ہے تم نے تو کہا تھا دوبارہ خیبر نہیں ہونا, خیبر کے وارث مولا کائنات کے وارث دوبارہ آ گئے ہیں. تو اس بتائیں جب ہم یہ کریں گے اللذی سمت لی امی حیدر, اور میں یہ دنیا تینوں جانتی تو خیبر ہے, تو بڑا مرحب ہے خیبر دا, بڑا بڑا گنڈا ہے, تے میری ماں نے بھی میرا نام حیدر رکھیا. مولا کائنات نے نمیا پاک نہیں رکھ چھڑیا, رکھیا یا نہیں کوئی نہیں رکھیا, دسو بھائی. آپ مجھے بتائیں کہ جب یہ ایک منٹ جب یہ نعرہ لگے گا سامنے یہودی کھڑے ہوں گے, نسن گے نسن اوے خیبر والے دوبارہ. میں یہودیوں کو کہتا ہوں خیبر والے آنے والے ہیں, خیبر کے ماننے والے, یعنی خیبر سے مراد مولا کائنات نے فتح کیا نا,
تو مولا کائنات کے ماننے والے آنے والے ہیں۔ مجھے بتائیں جب پاکستان انڈیا کو فتح کر لے گا تو پاکستان کی معیشت درست ہو جائے گی نہیں؟ ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یہ تو پھر آپ کو مولویوں نے بتایا نہیں نا، کہ مولویوں نے آپ کو یہ بتایا رمضان میں کہ 10 دن ایک رات، اللہ نے قرآن مجید میں ہے نا، اللہ نے فرمایا اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ، یعنی 1000 مہینوں سے افضل ہے ليلة القدر۔ لیکن حضور نے فرمایا وہ 10 دنوں میں تلاش کرو، وہ 21 کو بنے، وہ 22 کو، 23، 24، 10 دنوں میں تلاش کرو، کسی دن میں ليلة القدر ہو سکتی ہے، تلاش کرنی ہے۔ لیکن کاش کے مولویوں نے یہ بتایا ہوتا ممبروں میں یہاں سے کہ حضور تو وہاں مخفی رکھ رہے ہیں لیکن یہاں حضور مہر لگا کر جا رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا جس بندے نے ایک رات اسلامی سرحد پر پہرا دیا، فرمایا 1000 ليلة القدر کی راتوں سے افضل ہے۔ یا رسول اللہ لبیک لبیک لبیک، یا رسول اللہ لبیک لبیک۔ اے نوجوانوں کھڑے ہو، تساں کھڑے ہونا ہے تے مودی نے بھی تھلے ڈگنا ہے۔ تسی کہو گے یار تانوں کوئی مولوی نویں نویں پٹیاں پڑھان، نویں نویں تحقیق کرنا، بھائی نہیں بھائی، مینوں اس ٹائم اے تحقیق آندی کہ میں برما دی بچے نے سر تے ہاتھ لگا۔